अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ रशीद अख्तर और आप देख रहे हैं सज्जाद निज़ामी वर्ल्ड। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह और भी आपको खुश रखे, शादो आबाद रखे, दीनों दुनिया की दौलत से माला माल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही अहम है, बहुत ही प्यारा है। बहुत सारे वाक़यात आप सुन रहे हैं, पार्ट टू पार्ट, 1 से लेके 12 पार्ट था आपने सुना, आज 13वां पार्ट, यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा का निकाह कैसे होगा। ठीक है, कब होगा? इंशाअल्लाह अब होगा ना। ये वाक़या मैं यहाँ से शुरू कर रहा हूँ। आदम और हव्वा का निकाह। आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा पैदा हो चुके हैं, हज़रत हव्वा पैदा हो चुके और हज़रत आदम और हव्वा का निकाह होने जा रहा है। इस पार्ट में इंशाअल्लाह ताला सुनेंगे, शुरू से लेकर आखिर तक आपने सुना तो आपको कुछ ना कुछ हासिल होगा, आप सुनेंगे इंशाअल्लाह ताला। दिल की गहराइयों के साथ सुन लेना, दिल की गहराइयों के साथ उसको शेयर कर देना। उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह ताला आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। यहाँ से वाक़या शुरू करता हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों से ये कहूँगा, मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन यानी घंटे को ऑन कर लें, ताकि कोई भी वाक़या मैं अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, सबसे पहले आप वीडियो देख सकें। सुने इंशाअल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा का निकाह, यानी कि निकाह आदम और हव्वा, यानी इरशाद खुदाबंदी हो के आए आदम, हमने हव्वा को महज तुम्हारे लिए पैदा किया है ताकि तुम्हें उनसे उनसियत और मोहब्बत हो और तुम हमसे उसकी ख्वास्तगारी करो। चुनांचे आदम ने उसी वक्त अल्लाह पाक की जनाब में हव्वा की तलब का इजहार किया और साथ ही उसके अर्ज़ किया कि खुदावंद, जब मैं पैदा हुआ था तो मुझे एक छींक आई थी जिससे मुझे एक तरह की राहत के सिले में मुझसे अल्हम्दुलिल्लाह कहलवाया था। अब जबकि हव्वा को देखकर मेरे कल्ब की बहुत ही राहत पहुंची और उसकी तलब के लिए मेरा दिल खुद ब खुद माइल हुआ। बस उस सिले में मुझे क्या करना चाहिए? इरशाद हुआ कि आदम, मैं उस नेमत के सिले में तुमसे 3 बातों का तालिब हूँ। अव्वल ये कि तुम परहेज़गारी और नेक अमाल रहो। दूसरे ये कि हव्वा को अहकाम इलाही सिखाओ और बताओ। तीसरे, हम मेरे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ो। ठीक है जी हाँ। अब पहला कर्ज़ क्या है, ये हो गया। अब दूसरा कर्ज़ मैं आपको बता रहा हूँ, यानी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अलैका बितक़विल्लाह, यानी ए उम्मती, ए मर्द मोमिन, देख खौफ खुदा यानी परहेज़गारी अपने ऊपर लाजिम कर और नेक अमाली लाजमी तौर से इख्तियार कर के तक़वा बड़े चीज़ है। जी हाँ, यानी परहेज़गार सिर्फ़ परहेज़गार ही नहीं बल्कि वह औलिया अल्लाह और वही खुदा के दोस्त हैं। ठीक है, दोस्त बन, अल्लाह का दुश्मन न बन, लेना अपनी जान पर रंजो महन। तू अगर हो जाएगा परहेज़गार, औलिया अल्लाह में होगा शुमार। बेशक सही बात है। मौला करीम फरमाता है, क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, यानी मेरे बंदो, तुम अपने आप को और अपनी औरतों को दोज़ख से अज़ाब से बचाओ। अल्लाह फरमाता है, यानी औरतों को हकाम इलाही सिखाओ, जैसा कि उनका रोटी कपड़ा तुम्हारे ऊपर जो लाजिम है वैसे ही अहकाम इस्लामी उनको सिखाने तुम्हारे ऊपर फ़र्ज़ हैं। ठीक है जी हाँ। दीन की बातें सिखाओ उनको तुम, राह इस्लामी पे लाओ उनको तुम। औरतों से होना गफलत एकदम है, ये मर्दों का बड़ा फ़र्ज़ अतम। पहले ख़ुद सीखे सिखाएं उनको, फिर ख़ुद सुने पहले सुनाएं उनको फिर। जी हाँ, आगे सुने इंशाअल्लाह ताला। एक दफ़ा पढ़ लो तो हों 10 रहमतें, सारी जाएं फिर तुम्हारी कुलफ़तें। रहमत रब्बी का जब होगा नुज़ूल, आदमी फिर हो नहीं सकता मुलूल। अलक़िस्सा, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने मौलाए करीम की ये तीनों बातें मंजूर की और उसी वक्त जनाब सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा और परहेज़गारी नेज़ हव्वा को अहकाम दीन सिखाने का वादा किया। उसके बाद हज़रत आदम को एक ज़रनिगार कुर्सी पर बिठाया गया और तमाम मलाइका जमा हुए और आदम और हव्वा का निकाह हो गया, जिसमें अल्लाह ताला ने अपनी सिफ़ात व सना और अपने रसूल पाक पर दरूद ख़्वानी कराई और फिर फरमाया कि ए आदम और हव्वा, तुम दोनों के दोनों जन्नत में निहायत सुरूर के साथ हो। जैसा कि कलाम पाक में इरशाद है, या आदम उस्कुन अंता वज़ौजुकल जन्नत वकुला मिन्हा रगदन हैथु शितुमा, ऐ आदम, तुम और तुम्हारी बीवी आराम से जन्नत में सुकूनत इख्तियार करो और जन्नत के तमाम खाने और मेवे
جہاں سے تمہارا جی چاہے بے فکری سے کھاؤ اور جنت میں عیش کرو۔ نکاح ہو جاتا ہے حضرت آدم و حوا کا، اللہ فرما دیتا ہے عیش کے ساتھ رہو۔ ایک نظم سنیں، آدم و حوا کو جنت مل گئی، انتہا کی بس حکومت مل گئی۔ ابھی واقعہ ختم نہیں ہوا ہے، سنتے جانا انشاءاللہ تعالی۔ اب کیا ہونے والا ہے؟ جی ہاں، اب خدا ان کو رکھے ثابت قدم، انتہا کے مل گئے ناز و نعم۔ عیش و عشرت میں اسے بھولے نہیں، جو کہ ہے اللہ رب العالمین۔ جنت الفردوس جس نے کی عطا، امتحان بس اس کو ایک مقصود تھا۔ ساری خلقت ہے اسی کے واسطے، امتحان میں تاکہ وہ ثابت رہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آدم و حوا کو جنت اور جنت کی تمام نعمتیں عطا فرمائی تو ساتھ ہی اس کے یہ بھی ارشاد فرمایا وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ، یعنی اے آدم حوا دونوں، اے آدم و حوا جنت کی تمام نعمتیں کھاؤ اور پیو، لیکن گیہوں کا پھل کھانا تو درکنار، اس کے قریب بھی نہ جانا۔ اگر تم نے اسے کھا لیا تو تم ظالموں میں ہو جاؤ، ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ اور اے آدم و حوا یہ حکم اس لیے تمہیں دیا جاتا ہے کہ تم اور آئندہ تمہاری نسلیں ہماری روک ٹوک سے آگاہ اور خبردار رہیں۔ بے شک، اور ہمارے دشمن شیاطین کے اغوا سے تم اور تمہاری اولاد کھیلنے والی نہ ہو۔ بے شک، نیز تم اور تمہاری اولاد کے دلوں میں میری حلال چیزوں سے سرور اور حرام چیزوں سے نفور رہے، اور وہ یہ سمجھے کہ ہم کسی کے محکوم اور کوئی ہمارا حقیقی حاکم ضرور ہے۔ حضرت وہب بن منبع جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ وہ گیہوں کا درخت جس سے آدم و حوا کو روکا گیا تھا، وہ جنت کے ایک نہایت پرفضا چمن میں لگا ہوا تھا، اور اس کا ایک ایک دانہ مشک کے برابر تھا، جو مکھن سے زیادہ نرم اور شہد سے زیادہ میٹھا تھا، مگر ساتھ ہی اس کے یہ ضرور تھا کہ جنت کے کسی کھانے اور کسی نعمت سے استنجا کی ضرورت نہیں ہوتی تھی۔ لیکن گیہوں میں بوجہ ناجائز ہونے کی یہ خاص تاثیر تھی کہ اس کے کھانے کے تھوڑی ہی دیر بعد پیشاب پاخانے کی ضرورت لاحق ہوتی، اور جنت میں بیت الخلاء کا کیا کام؟ اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ خدائے تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام کر دیا ہے ان کو استعمال میں لانے سے انسان ضرور تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے، یہ حق ہے، خواہ وہ شے دنیا میں ہو یا جنت میں۔ بہرحال اس ممانعت سے مقصود ازدی یہ تھا کہ آدم اور ان کی اولاد کو ہماری حلال اور حرام اشیاء میں تمیز رہے اور ان سے پورے واقف رہیں، نیز میری نعمتوں کے استعمال کرنے سے اور ان سے پرہیز کرنے کے پوری طرح عادی ہو سکے۔ اس کے بعد آدم و حوا کو پھر سنا دیا گیا کہ دیکھو گیہوں کے قریب نہ جانا، نہیں تو ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ بار بار یہ بتایا جا رہا ہے جنت کے اندر۔ ظالموں کے معنی حق تلفی کرنے والے کے ہیں، یعنی ظالموں کے معنی حق تلفی کرنے والے یا پھر ظلم کرنے والے۔ پس اس سے زیادہ اور کیا حق تلفی ہوگی کہ جس خالق و مالک نے مٹی کے پتلے سے خوبصورت انسان بنایا اور فرشتوں کا قبلہ قرار دیا اور جنت کا مالک بنایا، وہاں کی لامحدود نعمتیں استعمال میں لانے کی اجازت دی اور وہاں کے تمام عیش سرور حال اور جائز کیے، صرف ایک چیز کی ممانعت فرمائی، پھر اس ممنوعہ چیز کو بلا ضرورت استعمال یا اجازت میں لانا صریح ظلم ہے یا نہیں؟ پس اس سے پروردگار نے گیہوں کھانے کو ظلم سے تعبیر کیا اور آدم و حوا کو اس کا کھانا ظلم بتایا، اسی لیے منع کیا گیا تھا۔ حکم محسن توڑنا ظلم صریح، فی الحقیقت یہ برا ہے اور قبیح۔ جی ہاں، یا الہی تو ہمیں توفیق دے، ایسی باتوں سے ہر ایک مسلم بچے، یعنی جس چیز کو منع کیا گیا اس چیز کو کھانا ضروری نہیں تھا۔ جی ہاں، ٹھیک ہے، جی ہاں، سنیں آگے۔ اور کیا تمہیں معلوم نہیں کہ ایک عورتوں کا ذکر، یعنی میں بتا رہا ہوں کس طریقے سے اس وقت بتایا گیا تھا حضرت آدم کو کہ ایسے سے کرنا۔
اسلامی ان کو سکھانے اور تمہارے اوپر فرض ہے کہ ان کو اسلام سکھائیں اور سکھایا جائے انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے جی ہاں. مولا کریم فرماتا ہے صلو علیہ وسلموا تسلیما، یعنی ہمارے یعنی میرے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا کرو. کہ میں نے 24 گھنٹے میں کوئی وقت مقرر کیا ہے کہ خدا کے حبیب پر میں اس وقت درود خوانی کرتے ہو، ہم اس وقت درود خوانی کرتے ہوں وہ رسول پاک جو ہم کو جنت میں لے کر داخل ہوں گے اور ہمارے گناہوں کی شفاعت کریں گے. افسوس کہ ان پر درود بھیجنے کا کوئی وقت بھی ہم تجویز نہ کریں. شرم شرم. درود مقدس زیادہ سے زیادہ نبی پر پڑھیں. جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے رات دن میں کسی وقت بھی درود نہیں پڑھا اس نے مجھ پر بخل کیا، اور البخیل عدو للہ، یعنی بخیل اللہ کا دشمن ہے، کنجوسی کرنے والا. اگر جس نے سرکار پر درود نہیں پڑھا تو وہ بخیل ہے. اور درود کی برکت سے انشاءاللہ ساری چیزیں حل ہو جاتی ہیں، سارے کام حل ہو جاتے ہیں. دوستو اس سے آگے کا واقعہ میں آپ کو بتاؤں، سننا چاہتے ہیں تو اس سے آگے کا واقعہ انشاءاللہ اگلے پارٹ میں آپ سنیں گے. اب یہاں سے شیطان کا مکر و فریب، کس طریقے سے شیطان ورغلائے گا، کیا ہوگا. وہ حضرت آدم اور حوا جو ہے جس گیہوں کو کھانے کے لیے منع کیا تو وہ گیہوں حضرت حوا جو ہے آدم کو کیسے کھلائیں گی، وہ انشاءاللہ اگلے پارٹ میں آپ سماعت کریں گے. ٹھیک ہے انشاءاللہ اس واقعے کو سنیے، دل سے شیئر کیجئے اپنے دوستوں احباب میں. اگلے ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعائے خیر میں فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھتے رہیے سجاد نظامی ورلڈ یوٹیوب چینل آپ کا اپنا. اللہ حافظ دوستو.